السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله ملكا ينادي عند كل صلاة: يا بني آدم قوموا إلى نيرانكم التي أوقدتموها فأطفئوها. صحيح الترغيب والترهيب، كتاب الصلاة، حديث نمبر 358. بھائیو، اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ ملکن، کہ اللہ کا ایک فرشتہ ایسا ہے، ینادی عند کل صلاۃ، جو ہر نماز کے وقت پکارتا ہے. اللہ اکبر، کیسا اللہ نے نماز کو مقام دیا ہے، مرتبہ دیا ہے. جب نماز کا وقت ہوتا ہے تو اللہ کا ایک فرشتہ، ایک بندہ فرشتہ پکارتا ہے نماز کے وقت: یا بنی آدم، اے آدم کے بیٹو، اے آدم کی اولادو، قومو، کھڑے ہو جاؤ، انا نیرانے کو منگتی، اس آگ کو بجھانے کے لیے. اوقدتموہا، جس کو تم نے اپنے گناہوں سے جگایا ہے. فاطفئوہا، ان گناہوں کو نماز کے ذریعے سے بجھا ڈالو. اللہ اکبر. یہ نماز ایک ایسی پیاری عبادت ہے کہ جس سے اللہ رب العالمین گناہوں کو مٹا دیتا ہے، بجھا دیتا ہے. فرشتہ آوازیں لگاتا ہے، اے اللہ کے بندو، کھڑے ہو، اس آگ کو بجھانے کی کوشش کرو جس آگ کو تم نے اپنے گناہوں سے جلایا ہے. اور یہ کس چیز سے بجھیں گے؟ یہ گناہ بجھیں گے نماز کے ذریعے سے. نماز قائم کرو، نماز کی پابندی کرو، نماز کا اہتمام کرو، جماعت سے پڑھو. جب یہ کام کرو گے، اللہ تعالیٰ اس نماز کی برکت سے، اس نماز کی وجہ سے تمہارے گناہوں کو مٹا دے گا، بجھا دے گا. تو یاد رکھیے، اللہ نے ایک فرشتہ ایسا متعین کیا ہوا ہے جو صرف نماز کے وقت پکارتا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ آدم کے بیٹے، کھڑے ہو جاؤ، کیوں بیٹھے ہوئے ہو، اپنے گناہ کو بجھا ڈالو نماز کے ذریعے سے. اللہ تعالیٰ اس نماز کے ذریعے سے بندے کے تمام گناہوں کو مٹا دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس نماز کے مقام کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ اس کو پابندی سے پڑھنے والا بنائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.